ایران کی سرزمین اولاد امام علی علیہ السلام کی خاطر پناہ گاہ رہی ہے۔ میں اس ملک کو بستان آل محمد مانتا ہوں کہ جب خود اپنے وطن میں ان پر ظلم کے پہاڑ ٹوٹے تو اہل البیت نے اسی جانب اپنا رخ کیا۔ ایران میں یہ عظیم شخصیات امام زادوں کے نام سے معروف ہیں، یعنی امام کی اولاد۔ ذکر جب امام زادوں کا ہے تو بجا ہے کہ ابتدا کاشان سے ہو، کہ یہیں آرام فرما ہیں ایران کے امام زادہ اول، امام زادہ محمد ہلال بن امام علی علیہ السلام۔ ان کی والدہ کا نام ہے بی بی امامہ۔ قبل مرگ خود بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا نے امام علی علیہ السلام سے وصیت کی کہ ان کی وفات کے بعد وہ بی بی امامہ سے عقد کریں۔ جناب محمد ہلال کی پیدائش جناب محمد حنفیہ کی طرح سن 14 ہجری کی ہے، چنانچہ عمر میں جناب ہلال بڑے ہیں۔ ہلال یعنی نیا چاند۔ ماہ رمضان کی پہلی شب تھی اور امام علی علیہ السلام مسجد میں محو عبادت تھے جب قمبر بیٹے کی آمد کی خبر لائے۔ گھر پہنچ کے بیٹے کو ہاتھوں پہ بلند کر کے امام علی علیہ السلام نے کہا، معلوم ہوتا ہے کہ ماہ رمضان کا چاند میری آغوش میں آ گیا۔ کہتے ہیں کہ بعد شہادت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا امام علی علیہ السلام کو 3 سال میں پہلی دفعہ مسکراتے پایا گیا، لہٰذا روز اول سے ہی شہزادہ مدینے میں ہلال علی کہلایا، یعنی علی کا چاند۔ عمر کے ساتھ القاب بھی بڑھے، جیسے نفوس فقیرہ، یعنی جس پر فخر کیا جائے، بحور علوم، یعنی علم کا دریا، ہلال منیر، یعنی چمکتا ہوا چاند، سید السعید، یعنی خوشنما سردار، شخص شریف، اور طاہر الکریم، یعنی پاکیزہ و رحم دل شخص۔ بعد واقعہ کربلا جب ناموس خاندان رسالت کو یزید ملعون نے قید کر لیا تو 61 ہجری میں امام زادہ ہلال اپنے بھائی جناب عون کے ہمراہ حاصل حمایت کی خاطر ایران چلے آئے۔ وہ خراسان چند حامیوں کے پاس پہنچے ہی تھے کہ ان کی آمد کی خبر پا کر خراسان کے گورنر قیس بن مرہ نے ان سے لڑنے کے لیے کثیر تعداد میں ایک فوج بھیجی۔ جنگ کے دوران جناب عون نے شہادت کا جام پیا، یہاں تک دشمن نے ان کے جسم کے 2 ٹکڑے کر دیے اور مانندے جناب حمزہ ان کا کلیجہ نکال لیا۔ زخمی و بیاس امام زادہ ہلال بن علی قم کو روانہ ہو گئے۔ حالانکہ فوج ہر پل ان کی تلاش میں تھی، قم میں ایک مومنہ اور اس کی بیٹی نے انہیں اپنے گھر میں رکھا۔ اگلے دن وہ نوشاباد پہنچے، جدھر یعقوب نام کے ایک محب علی نے اپنے گھر کے تہخانے میں انہیں پناہ دی۔ امام زادہ ہلال نے اپنی زندگی کے آخری دن یہیں گزار دیے۔ نگہبانی یعقوب میں 3 سال گزارنے کے بعد امام زادہ ہلال بن علی نے ایک خواب دیکھا جس میں ان کے بھائی جناب عون کے ہمراہ پنجتن پاک بھی تشریف لائے اور کہنے لگے کہ وہ سب ان سے ملاقات کے مشتاق ہیں۔ اگلی صبح امام زادہ ہلال نے اپنے میزبان یعقوب سے کہا کہ وہ بس ایک روز کے مہمان ہیں اور بعد مرگ اسی تہخانے میں دفن ہونے کی وصیت کی۔ بقیہ وقت پسر علی نے عبادت میں گزارا۔ شب کو سجدے کے عالم میں روح جانب بزرگوار پرواز کر گئی۔ یعقوب نے حق کے میزبانی تو بخوب ادا کیا لیکن فرقت مہمان میں 3 ہی دن میں دم توڑ دیا اور وصیت کے مطابق امام زادہ ہلال کے قدموں کے پاس میٹھی نیند سو گئے۔ میر انیس نے کیا خوب کہا، کتنے گھر شاہ کے مر جانے سے برباد ہوئے، کتنے گھر شاہ کے مر جانے سے برباد ہوئے، یوں لٹے سب کہ نہ سادات پھر آباد ہوئے۔ جہاں یعقوب کا گھر تھا وہاں آج ایک بے مثال روضہ تعمیر ہے جو دنیا کو امام زادہ ہلال کی داستان سنا رہا ہے، آران و بیت گول کا مرکز عزاداری بن کر۔ اس مستند کے ذریعے میں امام زادہ ہلال پہ نہیں بلکہ امام زادہ ہلال مجھ پہ روشنی ڈال رہے ہیں، اور کیوں نہ ہو، آخر وہ چاند ہیں امیر المومنین کے۔ سلام یا حسین۔ همچنان ثابت و سیار هلال ابن علی، همچنان ثابت و سیار هلال ابن علی، همچنان ثابت و سیار هلال ابن علی۔ در کف کوفی بی غیرت و شامی لعین، در کف کوفی بی غیرت و شامی لعین، خواهرت گشت گرفتار هلال ابن علی، خواهرت گشت گرفتار۔